کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا کوئی دنیا عطا مجھے جاہل کر دے کچھ بشر ہو ایک ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض بیانی ہی خدا کا سبب سے یا
دیا در سے نکاح اس تصور سے ہی ہو جائے تیرے پرد نگاہ کون رکھے گا تیری طرح غریبوں لڑتے رہے آپس میں خطیب یہ عقیدہ وہی جانے کے کیا تم ہو وہ خدا نہیں با خدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں پر وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں یہ محب حبیب کی بات ہے میں تو مالک ہی کہوں گا Love.